نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اللہ اللہ کے رسول کی نافرمانی سستی نہیں ہے کوئی شخص کسی مسلمان کو تنگ کرتا ہے حالانکہ میرے نبی نے فرمایا مسلمان کی جو مدد کرے گا اللہ اس کی مدد کرے گا مسلمان کی ضرورت پوری کرے گا اللہ اس کی ضرورت پوری کرے گا مسلمان کے جو کام آئے گا اللہ اس کا کام آئے گا مسلمان کی جو پردہ پوشی کرے گا اللہ اس کے عیبوں کو چھپائے گا مسلمان کو جہاں مدد کرے گا اللہ اس کی مدد کرے گا لیکن اس کے باوجود اگر کوئی بندہ مسلمانوں کو تنگ کرتا ہے کسی بھی مدنے کو تکلیف پہنچاتا ہے دکھ دیتا ہے لڑائی کرتا ہے جھگڑے کرتا ہے غرور میں آ کر بے عزت کر دیتا ہے تو یاد رکھے گا اس کی زندگی کچھ عرصہ تو گزر جائے گی بدماشی میں جیسے بدماش ہے لیکن اللہ اس کا انجام عبرتناک کریں گے مثال بنا دیں گے لوگوں کے لیے اتنا گندا عجب کوئی بندہ تنگ کرتا ہی اللہ برداشت نہیں کرتے کچھ عرصہ کے لیے ڈھیل دیتے ہیں اللہ فرعون کو بھی ڈھیل دی شداد کو بھی ڈال دی قارون کو بھی ڈھیل دی پھر اور ابو جہل کو بھی آئی ابو لہب کو بھی ڈھیل دی ڈھیل تو دیتے ہیں اللہ لیکن اللہ تباہ برباد کرتے ہیں ایسے بندے کو میں اپنے علاقے کی بات بتاؤں ایک واقعہ سنو ایک نوجوان تھا ہر ایک کو تنگ کرتا بدمشی کرتا تھپڑ مار دیتا کسی کو گالیاں دے دیتا شرمندہ کر دیتا اب وہ بدماش بندے بنے بنے حال اس کو یہ ہوا کہ وہ گیا بلوچستان میں تو شاید بگٹیوں کے علاقے میں گیا وہاں انہوں نے کھڑے ہو کر اتنی گولیاں ماری کہ نشانے بنا بنا کے اس کو گولیاں ماری یعنی کہ وہاں اس نے کوئی قصور نہیں کیا تھا وہاں اس نے کوئی لڑائی نہیں کی تھی جھگڑا نہیں کیا تھا وہاں نہ چوری کی نہ ڈاکہ وغیرہ لیکن وہ جو پیچھے تنگ کرتا تھا اللہ نے اس کی عبرتناک سزا دی یہاں تک کہ جنازہ بھی پڑھنا اس کا نصیب نہیں ہوا اس کو عینی طور پر میں گواہ ہوں اس کو جانتا ہوں اس کو کہ کتنا تنگ کرتا تھا غریبوں کو شریفوں کو اور عزت داروں کو پگڑیاں اچھالتا تھا گالیاں دیتا تھا تھپڑے مار دیتا تھا ذلیل کر دیتا تھا کوئی بات نہیں کرتا تھا لیکن یاد رکھیے گا کہ بندے کمزور ہیں کچھ نہیں کر سکتے اللہ طاقتور ہے اللہ کمزور نہیں ہے بندے بھول جاتے ہیں اللہ نہیں بھولتا تو آئیے طے کر لیجئے کہ آج کے بعد کسی کو بھی نقصان نہ دیجئے کسی کو تکلیف نہ پہنچائیے کسی کو ذلیل نہ کیجئے گالی نہ دیجئے کسی کو شرمندہ نہ کیجئے کسی کو رسوا نہ کیجئے ورنہ اللہ بھولتا نہیں ہے اور اللہ بدلہ لیتا ہے مجھے امید ہے میرے بھائی میرے بہنیں ہمارے اس پیغام کو خود بھی سنیں گے دوسروں کو بھی سنائیں گے خود بھی عمل کریں گے دوسروں کو بھی کریں گے